السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ہوں آپ کا میزبان حکیم محمد الیاس۔ آج ہم کالی کھانسی کے بارے میں یعنی ووپنگ کف، یہ ایک ایسی مرض ہے کہ جس میں کھانسی دورے کی شکل میں مریض کو لگتی ہے اور اس میں آواز مرغے سی پیدا ہو جاتی ہے، یعنی اتنا دورہ سخت ہوتا ہے کہ مریض کو سانس تک دشواری ہو جاتی ہے اور ایسے مرغے کی طرح شور سی آواز اس کی گلے سے نکلتی ہے اور اس کی جو ہے نا مریض کا چہرہ جو ہے نا زردی مائل سیاہ رنگ کا ہو جاتا ہے اور اس کے بعد گلے میں خارش بہت زیادہ ہونا شروع ہو جاتی ہے اور کبھی کبھی اس کے جو ہے نا ہاتھ پاؤں وہ جو ہے نا چکاؤ محسوس کرتے ہیں اور اس کے میں ایک اہم پوائنٹ، اس میں بلغم نہیں خارج ہوتی بلکہ جھاگ خارج ہوتی ہے، کیونکہ خشکی کی وجہ سے یہ مسئلہ پیدا ہوتا ہے اور اس میں جو ہے نا اس کی یہ وجہ یہ ہے اور اس میں ہم نے غذائی علاج زیادہ تر آپ نے یہ گرمی کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے اور بڑے بڑے دورانی اس کے لمبے ہوتے ہیں، یعنی ابھی اس ماہ سٹارٹ ہوئی 15 تاریخ سے 20 25 30 تک یہ جاتی ہے اور اس کے بعد 2-3 ماہ کے بعد پھر جب آپ نے گرم غذا استعمال کرتے ہیں تو ایسے مریضوں کو کوئی برونوکول شربت استعمال کروائیں، کوئی اچھا جس میں جو ہے نا ہومیو کا شربت استعمال کروا لیں اور ہربل میڈیسن استعمال کروا لیں، اس میں کوئی بھی کھانسی کا شربت افیون تک استعمال کروا لیں، لیکن وقتی آرام آتا ہے۔ تو انگریزی میں اس کو ڈاکٹر ہزارہ ایسے نسخے بازاری استعمال کرواتے ہیں اور ایسے شربت چینج کر کے بھی دیتے ہیں، لیکن پھر بھی نہیں آرام آتا۔ یہ ووپنگ کھانسی یعنی یہ کالی کھانسی کے نام سے مشہور ہے اور اس کے لیے ہم نے بہت ہی آسان، اور یہ بازار سے آپ کو 2 معجون مل جائیں گی، اگر یہ آپ استعمال کریں گے تو انشاءاللہ چند ہی دنوں میں خشکی ختم ہو جائے گی اور اس سے آپ کی جو ہے نا کھانسی ختم ہو جائے گی اور انشاءاللہ تعالی آپ نے کھانے کے لیے غذا میں زیادہ تر سرد تر اور ترش اشیاء کا زیادہ آپ نے استعمال کرنا ہے اور اس کے بعد آپ نے یہ 2 مجون لینی ہے۔ نمبر 1 جوارش انارین، یہ آپ نے لینی ہے اور نمبر 2 پہ آپ نے اطریف استخدوس، یہ آپ نے 1 چمچ گرم دودھ کے ساتھ یا پانی کے ساتھ رات کو استعمال کرنی ہے اور یہ مجون آپ نے جوارش انارین، یہ آپ نے صبح 1 چمچ گرم پانی سے استعمال کرنی ہے۔ انشاءاللہ تعالی گلے کی خشکی اور معدے کی گرمی اور اس سے بہتر شدہ یہ کیفیت، اور انشاءاللہ چند ہی دنوں میں یہ آپ 1 مجون کی ڈبیا استعمال کریں گے تو مجھے امید ہے کہ یہ ووپنگ کف یعنی کالی کھانسی چند ہی دنوں میں یہ ختم ہو جائے گی۔ ہمارا نسخہ سماعت فرما لیجئے جو ہمارا خاندانی نسخہ ہے، اس میں 3 چیزیں ہیں۔ نمبر 1 مرچ سیاہ 2 تولہ اور لہسن آپ نے 2 تولہ اور اس میں میٹھا تیلیا، یہ ایک زہریلی چیز ہے لیکن پھر بھی یہ 1 تولہ، اس کو ایک توے پر رکھ لیں، تمام چیزوں کو نیچے سے آگ جلا دیں، جب یہ چیزیں جل کر راکھ ہو جائیں تو اس کو ایک ڈبیا میں محفوظ کر لیں۔ 1 ماشا آپ نے 3 گنا شہد میں ملا کر صبح شام اس کو جو ہے نا چٹائیں تو انشاءاللہ یہ چند ہی دنوں میں انشاءاللہ اس سے پرانی ووپنگ کف اور کالی کھانسی جڑ سے ختم ہو جائے گی۔ مجھے امید ہے کہ ایسے مریض ہزاروں حکیموں کے پاس گئے اور ہزاروں ڈاکٹروں کے پاس بڑے بڑے نسخے آزمائے گئے، لیکن وہ وقتی انگزائٹی اور ڈپریشن میڈیسن کی استعمال کرنے سے وقتی آرام رہا اور ان کے لینکس اور فینکس میں خشکی بڑھ گئی اور اس کی وجہ سے یہ مسئلہ جو ہے نا پرانی کھانسی کا اور دورانیہ جو ہے اس کا دورے کی شکل میں اور ایسے آواز اس کی جیسے مرغے کی آواز ہے۔ تو یہ پلیز یہ ایسی بیماری اور یہ تھکا دینے والی مرض ہے، تو مجھے امید ہے کہ جس لوگوں نے جو سامعین سن رہے ہیں اور آگے بھی شیئر کریں گے، اور امید ہے کہ یہ بہت ہی اچھی ہماری ویڈیو ہے، امید ہے کہ آپ لوگ لائک کریں گے اور دوسروں کو شیئر کریں گے۔ والسلام۔